اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ہمارے پاس ہے بی ایس سی اسٹیٹسٹکس کا چیپٹر نمبر 5 کا کوسچن نمبر 5.25 یہاں پہ ہم نے کیا کرنے ہیں چین انڈیسیز نکالنے ہیں میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا اگر تو لنک ریلیٹیو ہمارے پاس گیون ہو تو ٹھیک ہے اگر نہ گیون ہو تو ہم خود سے نکالتے ہیں اب یہ ہمارے پاس لنک ریلیٹیو ہیں 98 75 82 99 1942 کا ڈیٹا ہے 10 80 سوری 100 82 74 100 114 83 78 104 109 84 89 95 ہم نے کیا کیا ان سب کا ٹوٹل کر لیا ہے ان سب کو ٹوٹل کیا ہے تو 354 آ گیا ہے ان سب کا ٹوٹل کیا ہے تو 402 آ گیا ہے ان سب کا ٹوٹل کیا ہے تو 424 آ گیا ہے ان سب کا ٹوٹل کیا ہے تو 402 آ گیا ہے اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے ہم نے ایوریج نکال لینی ہے ایوریج ہمارے پاس کیا ہوتا ہے ایوریج ہمارے پاس مین ہوتا ہے یہ 1 2 3 4 ویلیوز ہیں 354 کو 4 پہ ڈیوائڈ کیا تو 88.5 آ گیا 402 کو 4 پہ ڈیوائڈ کیا تو 100.5 آ گیا 424 کو 4 پہ ڈیوائڈ کیا تو 106 آ گیا 402 کو 100 پہ 402 کو 4 پہ ڈیوائڈ کیا تو 100.5 آ گیا اب چین انڈیسیز کیسے نکالتے ہیں جو پہلا ہوتا ہے اسے ایز اٹ از لکھ لیتے ہیں 88.5 ایز اٹ از آ گیا اب 88.5 کو ہم نے یہ جو یہ والی ٹرم ہوتی ہے 100.5 سے ملٹیپلائی کریں گے ڈیوائڈ کریں گے 100 پہ تو 88.9 آ جائے گا اب 88.9 کو 106 سے ملٹیپلائی کریں ڈیوائڈ کریں 100.5 پہ تو ہمارے پاس آ جائے گا 94.2 پھر 94.2 کو 100.5 سے جو ہے ملٹیپلائی کریں اور ڈیوائڈ کریں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے 94.7 سملرلی اس طرح ہم نے چین انڈیسیز نکال لینے ہیں اتنا سا آپ کے پاس کوسچن تھا اور یہ کوسچن ہمارا یہیں تک ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ